جیم شین یا شین بھی ایسے ہی ادا ہوگا ش. اب زبان نیچے نہیں لگ رہی, زبان کا درمیان اور اوپر تالو کے درمیان سے لگ گئے شین. جب یہ آواز آئے گی تو تھوڑی سی زبان ہماری جو ہے جماؤ کا شکار ہوگی. یہ دیکھیں سی, سین کے لیے یہاں زبان لگتی ہے سین سین, اور شین کے لیے زبان اوپر تعلق شین. اور زبان کا یہ حصہ استعمال ہو رہا ہے, نوک نہیں استعمال ہو رہی, یہ حصہ شین.